نماز کا طریقہ ایک دفعہ میں مختصرا عرض کر دوں گا تاکہ سنت کے مطابق تو نماز کا طریقہ بھی ہمیں معلوم ہو جائے. زبان سے کہہ سکتے ہیں کہ مثلا میں نیت کرتا ہوں دو رکعت نماز فجر, دو رکعت نماز فرض آج کی فجر کی, اگر آج نہ بھی کہیں تب بھی کافی ہے آج کی فجر کی واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ میرے قبل شریف کی طرف, پھر تکبیر لگائیں گے. آپ کو بتایا تھا کہ جب آپ نماز کے لیے کھڑے ہوں تو ہر اس چیز کو دور کرنے کی کوشش کریں جو نماز میں یکسوئی کی راہ میں رکاوٹ بن سکتی ہو. کھڑے ہو جائیں تو تین بار اپنی بائیں جانب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم پڑھ کر تین دفعہ تھو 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 کر دیں. تھوکیں گے نہیں باقاعدہ, لیکن بس یوں قصد ارادہ کریں جیسے میں شیطان کے منہ پر تھوک رہا ہوں تو شیطان بھاگ جاتا ہے. اور اس کے بعد پھر دونوں پیروں کے درمیان چار انگلیوں کا فاصلہ رکھیں, نہ بہت زیادہ پھیلا کے رکھیں نہ بہت زیادہ ملا کے رکھیں, چار انگلیوں کا فاصلہ بس نارمل ہونا چاہیے, یہ سنت کریمہ ہے. اور پاؤں سیدھے کعبۃ اللہ کے سمت ہوں, بعض یوں کھڑے ہوتے ہیں ایسے ٹیڑھے پاؤں کر کے کھڑے ہوتے ہیں, یہ صحیح نہیں ہے, بلکہ سیدھے پاؤں رکھنا سنت کریمہ ہے. اس کے بعد چہرہ بھی ہمارا تکبیر کے وقت اٹھا ہونا چاہیے اور کعبۃ اللہ کے سمت ہو. بہنیں جو ہیں وہ جب ہاتھ رکھیں گی تو وہ انگلیاں ملی ہونی چاہیے, اس طرح ہاتھ بس اس طرح رکھیں, یہ پکڑے نہیں انگلیاں کھولے نہیں, بس اس طرح ہاتھ رکھیں اوپر یہ. اس کے بعد پھر آگے قرآت وغیرہ کا سلسلہ جو انشاءاللہ میں عرض کرتا ہوں. تو ہم نے آپ کو پچھلی دفعہ بتایا تھا تکبیر سے لے کر ہاتھ باندھنے تک کا طریقہ عرض کیا تھا کہ آپ ہاتھ باندھ لیں, اس کے بعد پھر آپ ثنا پڑھیں گے سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک, یہ پڑھنے کے بعد اور پھر اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھیں گے, کیونکہ میں نے آپ کو بتایا اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھنا یہ قراءت کے تابع ہیں. اور تین بار کم از کم سبحان ربی العظیم آپ پڑھیں گے, اگر عظیم وا پڑھنے میں دقت ہوتی ہے تو سبحان ربی الکریم بھی آپ پڑھ سکتے ہیں, جس کو تجوید نہیں آتی تو بہتر یہ وہ کریم کے ساتھ پڑھ لے سبحان ربی الکریم, جیسے عظیم ہے وا کو تھوڑا سا موٹا پڑھنا ہوتا ہے. تین بار کم از کم ہے, پانچ بار بھی پڑھ سکتے ہیں, سات بار بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. اور دوران رکوع ہماری نگاہ پاؤں کی پشت پر ہونی چاہیے, یہ سنت کریمہ ہے, یا اپنے انگوٹھوں پہ رکھیں, یہاں سے نگاہ ہٹنے نہ دیں تو انشاءاللہ وسوسے نہیں آئیں گے. لیکن بہنوں کے لیے سمٹ کے سجدہ کرنا یہی مستحب ہے. ویسے تو دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ بیان فرمایا وہ مرد عورت دونوں کے لیے, اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا ہے, لیکن یہ طریقہ زیادہ سے زیادہ سنت ہے, پھیل کے سجدہ کرنا زیادہ سے زیادہ سنت ہے. جبکہ عورت کے بارے میں اس کے ستر کی حفاظت, اس کے پردے کا معاملہ, اس پہ اتنی سخت وعیدات ہیں اور اتنا سخت شریعت کی طرف سے مطالبہ ہے کہ وہ قریبہ واجب ہے, اور واجب کو پورا کرنا فرض کو پورا کرنا سنت کی رعایت سے بہتر ہوتا ہے. اس لیے فقہاء کرام نے اور کئی صحابیات کے عمل بھی ثابت ہیں, مصنف ابن ابی شیبہ آپ کتاب اٹھا کے پڑھیں, کہ سمٹ کے سجدہ کرنے کا بالکل حکم بھی ہے, اور خواتین سے ثابت ہے صحابیات سے کہ وہ سمٹ کے سجدہ کیا کرتی تھی. تو لہٰذا پھر عورتوں کے لیے حکم یہی ہے کہ وہ سمٹ کے سجدہ کریں, بہت پھیل کے مردوں کی طرح سجدہ نہ کریں. اس میں ہم آپ کی خدمت میں سجدے کے بارے میں عرض کر رہے تھے کہ اگر خواتین سجدہ کریں تو یہاں دو چیزیں ہیں, اگر وہ مردوں کی طرح سجدہ کرتی ہیں تو زیادہ سے زیادہ سنت کی ادائیگی ہے, اس کو سب سنت ہی مانتے ہیں, کوئی فرض یا واجب نہیں کہتا کہ مردوں کی طرح پھیل کے سجدہ کرنا کوئی فرض ہے واجب ہے, زیادہ سے زیادہ سنت ہے. اور عورت کا پردہ کرنا, عورت کے لیے ستر کی حفاظت, اور اس کے علاوہ اور بہت ساری ایسی چیزیں جن میں عورت کی کوئی بے پردگی کا معاملہ ہو, ان چیزوں سے بچنا عورت کے لیے فرض یا واجب کا سا درجہ رکھتا ہے, اور بہت زیادہ اس پہ شدت بھی کی گئی ہے, شریعت کی طرف سے وعیدات بھی بیان کی گئی ہیں. لہذا جب بعض صحابیات کا ایسا عمل بھی ثابت ہے, جیسے میں نے آپ کو کتاب کا حوالہ دیا کہ مصنف ابن ابی شیبہ میں آپ دیکھیں, اور یہ بڑے پائے کے عالم ہیں, بہت بڑے محدث ہیں, اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے اساتذہ میں ان کا شمار ہوتا ہے. انہوں نے اپنی کتاب میں جب اس قسم کی روایات ڈالی ہیں کہ عورتوں نے سمٹ کے بھی سجدے کیے ہیں, تو پھر بہتر یہ ہے کہ خواتین سمٹ کے سجدہ کریں. اس لیے بہنیں جو ہیں جب وہ سجدے میں جائیں تو چونکہ ان کا جسم نازک ہوتا ہے, وہ اگر دونوں گھٹنوں پہ ایک دم زور دیں گی تو تکلیف بھی ہو سکتی ہے, اس لیے عورت کے لیے اجازت ہے کہ وہ آرام سے بیٹھ کر پہلے دونوں ہاتھ رکھ لیں پھر گھٹنا رکھ لیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور اس کے بعد پھر وہ اپنی پیشانی رکھیں, ناک رکھیں اور پیشانی رکھ لیں, اور بالکل سمٹ کا سجدہ کریں. ان کے لیے اگر کلائی بچھ بھی جاتی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, کیونکہ سمٹنے میں ایسا معاملہ ہو جائے گا. اور وہ اپنے پیٹ رانوں سے ملا دیں, رانے
اپنی پنڈلیوں سے ملا دیں، پنڈلیاں زمین سے ملا دیں، اور دونوں پیروں کو ایک جانب نکال دیں، تب وہ اور سرین پہ بیٹھ کے وہ سجدہ کریں، اور یقینی سی بات ہے کہ جب وہ ایک جانب پاؤں نکالیں گی تو اپنے پیر کی انگلیاں موڑ نہیں سکیں گی، تو ان کے لیے اس کی بھی رعایت ہے کہ یہ پیر کی انگلیاں موڑے بغیر بھی، ہاں پنجہ ان کا زمین پہ بس لگے تو اتنا ہی کافی ہے۔ تو آپ کی خدمت میں ہم عرض کر رہے تھے کہ بہنوں کو چاہیے کہ بالکل سمٹ کے سجدہ کریں، لہذا یہ اپنی پیشانی زمین پہ رکھیں، ناک بھی زمین پہ رکھیں، کلائیاں زمین پہ بچھیں اور بچھانی پڑیں گی، کیونکہ جس انداز سے ان کا سجدہ ہوتا ہے ہاتھ اٹھانا مشکل ہوتا ہے، اور پھر یہ ایک طرف سرین پر بیٹھ کے سجدہ کریں اور دونوں پیر ایک طرف نکال دیں۔ یہ اس میں حیا زیادہ ہے، پردہ زیادہ ہے، ایک عورت پھیل کے سجدہ کرے مردوں کی طرح، آپ اگر کسی کی نگاہ اس پر پڑ جائے، اور ایک عورت سمٹ کے سجدہ کرے تو آپ غور کر لیں کہ ستر کی حفاظت، پردہ اور شرم و حیا کا زیادہ اظہار کس صورت میں ہے۔ تو اس لیے فقہاء اسلام نے، بڑے بڑے فقہاء ہیں، اور صحیح بات ہے کہ دین کا بہت بڑا حصہ ان فقہاء سے ہم تک پہنچا ہے، وہ خدا نخواستہ ایسے نہیں تھے کہ وہ صاحب تقویٰ نہ ہوں، پرہیزگار نہ ہوں، متقی نہ ہوں، ان میں شرم و حیا نہ ہو اور شریعت کی پاسداری کا وہ لحاظ نہ کرتے ہوں، ایسی بات نہیں ہے، ان وہ تمام اچھے اوصاف کے حامل تھے اور انہوں نے بہت سوچ سمجھ کے یہ معاملات ذکر فرمائے ہیں۔ لہٰذا بہنوں کو چاہیے کہ وہ سمٹ کے ہی سجدہ کریں، یہی ان کے لیے افضل اور مستحب ہے۔ اور حالت سجدہ میں انسان کی نگاہ ناک کی نوک پر ہونی چاہیے، یہ مستحب ہے، اس پہ انشاءاللہ اس کی وجہ سے وسوسے کم سے کم آئیں گے، جیسے کہ میں نے آپ کی خدمت میں وضاحت عرض کی تھی۔ پہلا سجدہ کرنے کے بعد پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے بیٹھیں گے، دو سجدوں کے درمیان بیٹھنا جلسہ کہلاتا ہے، اور یہ کم از کم ایک بار سبحان اللہ کہنے کی مقدار ہونا چاہیے۔ تو اللہ اکبر کہتے ہوئے سیدھے بیٹھے، تھوڑی دیر ٹھہرے، پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے اگلے سجدے میں چلے جائیں اور اسی طرح سجدہ کر لیں۔ اب اس کے بعد پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے دوسری رکعت کے لیے اٹھنا ہوگا۔ تو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا تھا کہ پہلا سجدہ مکمل کیا، اب اللہ اکبر کہتے ہوئے اگلی رکعت کے لیے اٹھنا ہے، کھڑے ہو گئے، اگلی رکعت پڑھیں، اسی ترتیب کے ساتھ پھر آپ نے رکوع کیا، پھر سجدہ کیا، اب اس کے بعد تشہد میں بیٹھنا ہے، اور اپنے دونوں ہاتھوں کو اس طرح رکھیں جیسے گھٹنے ہیں، یہ گھٹنے ہوتے ہیں جیسے، تو اس کے کنارے کے اوپر دونوں، یعنی انگلیوں کا سرا آئے، یہ بالکل نیچے نہ لے جائیں، بہت ہی پیچھے نہ رکھیں، مستحب ہے کہ گھٹنوں کے کنارے پر دونوں اپنے ہاتھ ہوں، انگلیاں اپنی حالت پہ چھوڑ دیں، نہ بہت ملائیے نہ بہت زیادہ کھولیں، اور اس طریقے سے آپ سیدھے بیٹھ کر، اور کمر بالکل سیدھی ہونی چاہیے، اور نگاہ گود پر رکھیں، یہ سنت کریمہ ہے۔ اس کے بعد پھر التحیات پڑھیں گے، پھر درود ابراہیمی پڑھیں گے، پھر دعا پڑھیں گے، اور پھر سلام پھیریں گے۔ تو جب تک، اچھا آپ تشہد جب پڑھ رہے ہوتے ہیں تو پھر ہم انگلی اٹھاتے ہیں، تو اشہد اللہ پہ انگلی اٹھائیں گے اور الا اللہ پہ گرائیں گے۔ اس کے ہاتھ باندھنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جو آخری کی دو انگلیاں ہیں اسے آپ ہتھیلی سے ملا لیں اس طریقے سے، اور یہ انگوٹھا اور بیچ کی انگلی اس کا ایک حلقہ بنا لیں، اور پھر یہ اللہ اکبر، یہ سوری اشہد اللہ الہ پہ انگلی اٹھائیے اور الا اللہ پہ گرائیں۔ اور مستحب اور سنت یہ ہے کہ فوراً پھر ہاتھ کو کھول دیا جائے، مٹھی بند نہ رکھی جائے، بعض اس طرح انگلی کر کے رکھتے ہیں بس ایسے، تو یہ مستحب نہیں ہے، مستحب ہے کہ انگلیاں پھر قبلہ روح ہو جائیں، یہ سنت کریمہ، اور یہ انگلی اٹھانا یہ بھی مطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اور آپ یہ فرماتے ہیں کہ جب یہ آدمی تشہد میں شہادت کے وقت انگلی اٹھاتا ہے تو یہ شیطان کے لیے ایک نیزے کی طرح ہے، کہ اس کو اس سے بڑی شدید قسم کی تکلیف ہوتی ہے۔ لیکن یوں نہیں کرنا چاہیے، بعض اٹھا کے یوں ہلاتے رہتے انگلی، یہ صحیح نہیں ہے، بس آپ نے ایک دفعہ اٹھائی، اشہد اللہ الہ پہ اٹھائیں، الا اللہ پہ گرائیں اور ہاتھ کو کھول دیں، یہی سنت مبارکہ ہے، مستحب طریقہ یہی ہے۔ جب سلام پھیریں تو، اچھا بہنیں کس طرح بیٹھیں گی، یا کوئی بےچارہ معذور ہے، کمزور آدمی ہے، تو بہنیں تورک کریں، تورک کا مطلب ہوتا ہے کہ اپنے لیفٹ پہلو پر ٹیک لگانا اور دونوں پیر ایک طرف نکال دینا۔ تو بہنیں دونوں پیر ایک طرف نکال کر بیٹھے، ویسے ہی گھٹنا موڑ کر ایک دونوں پیر ایک طرف نکالیں اور اپنے دونوں ہاتھ اپنے گھٹنوں پہ رکھیں، اور زیادہ آگے نہ کریں بلکہ ملا کر سمٹ کے کریں، اور اسی طریقے سے پھر یہ بھی تشہد وغیرہ پڑھیں۔ آخر میں جب سلام پھیرنا ہوتا ہے تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہیں گے، اور سیدھی جانب کندھے کو دیکھنا سنت کریمہ ہے، اور اسی طرح الٹی جانب